يا عبد الصيام أكرم يكرم إكراما كرما تنجي باب إفعال هوغا أطيع عزه قال ولك من كتاب الصمد أطاع أغنانية يستعجل استعجل يستعجل استعجال أطلب جسكو سامنے نظر آ رہا ہے کہ اس میں جو بھی سین کا سین اور تا نظر آ رہے ہیں یہ باب استفعال ہے استعجل يستعجل استعجال سے بدا ایتا امت ان با فتح سیحیت کا منع شروع کرنا استعجل استعجل استعجال جو بھی اس کا منع ہے جلد بازی سے کام لینا کے بعد موعظۃ التوحید یہ ذرا لمبا ہے سبق آج مکمل نہیں ہو سکے گا اس لیے میرے خیال میں یہیں تک رکھ لیتے ہیں نمبر 11 سے پھر عطا انچنی ٹھیک ہے عطا انچنی ہو کے حروف اصلی جو افزائی ہوگا اصل میں یہ ہے مغربی حال کے وزن پر اکرامہ کے وزن پر اطیا تو تایا تو یا اور عین تایا اور عین تایا اس کی جو ترجمہ ہے میرے سے مانا آپ گوگل میں جا کے دیکھنا چاہیں تایا اور عین آپ کو اس کے مانا ملے گی دس نمبر 10 ہم نے کل پڑھا تھا شیخ مشی یوسف اور اب ہم 11 سے انشاءاللہ پڑھیں گے موعظۃ التوحید توحید کی دعوت توحید کا واعظ میں نے سے پہلی بات پڑھی تھی کہ حضرت یوسف علیہ السلام سے جب ان کے دو بھائیوں نے حضرت یوسف علیہ السلام کے ساتھ جیل میں جانے والے دو آدمی نے آپ سے خواب کی تعبیر پوچھی تو آپ نے تعبیر بتانے سے پہلے یہ مناسب سمجھا کہ ان کو کچھ نصیحت کی جائے تو یہ مناسب سمجھا کہ ان کو کچھ نصیحت کی جائے ان کو دین کی اور توحید کی دعوت کی جائے تو آج یہ ہمارے درس میں اسی حصے کو بیان کیا گیا ہے کہ موعظۃ التوحید توحید کا واعظ جی عثمانی صاحب بھی آ گئے لیکن واپس چلے گئے چلے ٹھیک اعلیٰ یوسف ذالکما مما علمنی ربی یوسف نے کہا ذالکما کہ یہ علم یعنی جو خواب کی تعبیر کے ہے مما علمنی ربی یہ ان چیزوں میں سے ہے جو میرے رب نے مجھے سکھایا ہے جی ذالکما میرے رب نے مجھے عطا کیا ولیکن اللہ لا یؤتی علمہ کل احد لیکن اللہ تعالی لا یؤتی نہیں دیتے علمہ قائل کل احد ہر ایک کو ان اللہ لا یؤتی علمہ المشرک بے شک اللہ تعالی لا یؤتی نہیں دیتے اپنا علم کسی مشرک کو ہم تعریفان لماذا علمنی ربی حل تعریفانی کیا تم دونوں جانتے ہو حل کیا تعریفانی تم دونوں جانتے ہو لماذا کیوں اللہ منی سکھایا مجھے ربی میرے رب نے انی قرأت طریق اہل الشرک اس لیے کہ میں نے ترک تو چھوڑ دیا طریق اہل الشرک شرک والوں کے راستے کو وہ تباہ اور میں نے پیروی کی ملت آبائی اپنے آبا یعنی اپنے باپ دادا کی ملت کی اپنے دادا کے دین کی اور اسحاق وہ کون ہیں ابراہیم اسحاق اور یعقوب ابراہیم اسحاق اور یعقوب جو میرے باپ دادا ہیں میں نے ان کی دین کی اتباع کی ماں کا نظر نہیں ہے مناسب ہمارے لیے نہیں ہے جائز ہمارے لیے انشرک باللہ یہ کہ ہم شریک کریں اللہ کے ساتھ من شیء ان کسی بھی چیز کو قال یوسف وهذا التوحید ليس لنا فقط قال یوسف نے کہ یہ توحید صرف ہمارے لیے فقط صرف اور صرف نہیں ہے بل هو للناس جميعا بلکہ یہ سارے کے سارے لوگوں کے لیے ہے ذلک من فضل الله علینا یہ اللہ کا فضل ہے علینا ہمارے اوپر وعلی الناس اور لوگوں پر
ولكن اكثر الناس لیکن لوگوں میں سے بہت سارے لوگ لا یشکرون اس بات کا شکر ادا نہیں کرتے. وہاں وقف یوسف وسألہما, یہاں پر وقف رکے یوسف, وسألہما تو سوال کیا انہوں نے ہما ان دونوں سے, تقولون رب البر ورب البحر ورب الرزق ورب المدر, کہ تم کہتے ہو, تقولون تم کہتے ہو کہ رب البر خشکی کا رب, ورب البحر وہ سمندر کا رب, ورب الرزق اور روزی دینے والا رب, ورب المطر اور بارش برسانے والا رب, ونحن نقول جبکہ ہم کہتے ہیں اللہ رب العالمین اللہ سب جہانوں کا رب, اللہ ان ساری چیزوں کا رب, ان ساری چیزوں کا رب ایک اللہ, جبکہ تم ہر چیز کے رب الگ الگ مانتے ہو. عرب تو پھر قرآن حکیم نے جو الفاظ ذکر کیے انہیں کو یہاں پڑھا دیا کہ ارباب المتفرقون خیر ام اللہ الواحد القہار, کہ مجھے بتاؤ کہ ارباب متفرقون کیا مختلف معبود اور مختلف رب خیر وہ زیادہ بہتر ہیں ام اللہ الواحد القہار, یہ ایک اکیلا رب القہار جو زبردست ہے. اینا رب البر, کہاں ہے تمہارے خشکی کا رب, وہ رب البر تمہارے سمندروں کا رب, تمہارے رزق کا رب اور تمہاری بارشوں کا رب, ارون جی مجھے دکھاؤ ماذا خلقوا من الارض, کہ کس چیز نے زمین پیدا کی, ماذا خلقوا من الارض, کہ کیا انہوں نے زمین نے پیدا کیا, ماذا خلقوا کیا پیدا کیا انہوں نے من الارض زمین میں سے, ہم لہم شرک فی السماوات یا ان کے لیے کوئی شرکت ہے آسمانوں میں, کہ انہیں اللہ تعالیٰ کے ساتھ آسمان بنانے میں ان کی کوئی شراکت ہے, ان دونوں الی الارض دیکھو زمین کی طرف, الی السماء اور آسمان کی طرف, ان دونوں الی الانسان اور انسان کی طرف دیکھو, ھذا خلق اللہ یہ سب اللہ کی مخلوق ہے, آرونی مجھے دکھاؤ ماذا خلق الذین من دونی, کیا پیدا کیا ان لوگوں نے جو اللہ کے علاوہ ہے, مادہ کیا پیدا کیا اللہ دینا ان لوگوں نے بندو نہیں جو اللہ کے علاوہ ہے, اسماء سمیتموها انتم و آباؤکم, یہ نام ہے سمیتموها جن جو تم نے رکھ لیے ہیں, سمیتموها انتم جو تم نے رکھ لیے ہیں یا جو تم نے گھڑ لیے ہیں, و آباؤکم اور تمہارے آبا و اجداد نے, الحکم للہ حکومت تو ساری اللہ کی ہے, الملک للہ اور یہ ملک سارا اللہ کا ہے, الامر للہ زمین اللہ کے لیے ہے, الامر للہ اور حکم بھی اللہ ہی کا ہے, لا تعبدوا الا اياه نہ عبادت کرو سوائے اس کے, ذالک الدین القیم یہی سچا اور سیدھا دین ہے, ولکن اکثر الناس لا یعلمون لیکن اکثر لوگ اس بات کو جانتے نہیں سمجھتے نہیں. اس سبق میں جو لفظ استعمال ہوئے ان میں متفرقون کا لفظ آیا, متفرقون کا معنی ہوتا ہے جدا جدا, وقف یقیق وقفا باب ضرب سے ہے, اس کا معنی ضرب یجب وقف یقیق, اس کا معنی ہوتا ہے ٹھہرنا, اسی طرح انظروا لفظ آگے استعمال ہوا, نظر ينظر نظرا بار نظر سے ہے, اس کا معنی ہوتا ہے دیکھنا, القہار اس کا معنی زبردست اور غالب, ملت کا لفظ استعمال ہوا, اس کی جمع ملل آتی ہے, اس کا معنی ہوتا ہے امت, یؤتی عطا یؤتی ایتاء بابے فاض اکرم یکرم اکرام, تو اسے یکرم کا بدل پر یو تھا, آخر کی حرکت کو گرایا تو یو کی ہو گیا,
جیسے لفظ یہاں استعمال ہوا ہے ارا یوری ارا اٹن ارونی جو لفظ استعمال آپ نے دیکھا ارونی ارونی کے بعد عبادت جو ہے اصل میں ارا یوری ارا اٹن تھا. صرف سمئی تو موہا لفظ تھوڑا سمئی تو موہا سما یو سمی تسمی اٹن سے باب تفریح ہے اس کا معنی ہوتا ہے نام رکھنا. یہ اگلا سبق دیکھیے درس نمبر 12 تعبیر و رؤیا خوابوں کی تعبیر یا خواب کی تعبیر. ولما فرغ یوسف من موعظته جب فارغ ہوئے یوسف اپنے باغ سے اخبرهما تو خبر کی ان دونوں کو بھی تعبیر و رؤیا ان کی خبر ان کے خواب کی تعبیر کی ان کے خواب کی تعبیر ان کو بتلائی تو قالا کہنے لگے اما احدکما فقال تم دونوں میں سے ایک فیسقی ربہ وہ پلائے گا اپنے مالک کو خمرن شراب وما الاخر اور دوسرا فیسلب اس کو سولی پر چلایا جائے گا فتأکل الطیر من رأسہ بس کھائیں گے پرندے اس کے سر میں سے یعنی اس کے سر کو آ کر نوچیں گے. وقال للأول حضرت یوسف علیہ السلام نے ہم میں سے پہلے سے کہا اس کو میں ان درخت رب کے ذکر کرنا تو میرا اپنے آقا کے پاس اس کو میں ان درب تم اپنے آقا کے پاس مجھے یاد کیا اس کے سامنے میرا ذکر کرنا. وخرج الرجلان وہ دونوں آدمی وہاں سے نکلے بکان الاول ساقیا للملک پہلا آدمی وہ بادشاہ کو پلانے والا تھا بادشاہ کو یعنی شراب پینے والا پلانے والوں میں شمار ہوا. اصولی بل آخر جبکہ دوسرا آدمی اس کو پھانسی پر چڑھا دیا گیا. سولی کا کام ہوتا ہے پھانسی چڑھانا پھانسی دینا. منفی ساقی ایوب پر یوسف عند الملک اور بھول گیا ساقی وہ شراب پلانے والا ایوب کا رہیے کہ وہ ذکر کرے یوسف کا عند الملک بادشاہ کے پاس. اقام یوسف فی سجن سنین اور ٹھہرے رہے یوسف جیل میں کئی سالوں تک سنین کئی سالوں تک وہ جیل میں ہی کسی طرح رہے. رؤیا الملک اس لفظ میں کوئی حصے میں اتنا زیادہ عام لفظ نہیں ہے. جی اب کیا فرما رہے ہیں جی ایک منٹ بس السلام علیکم جی ہے سبھی کچھ چاہتے ہیں رؤیا الملک بادشاہ کا خواب. رأى ملک مصر رؤیا عجیبۃ دیکھا مصر کے بادشاہ نے ایک عجیب خواب. رأى فی المنام دیکھا اس نے نیند میں سبع بقرات سمان سات موٹی گائیں اس نے دیکھی خواب میں. ویأکل هذه البقرات اور اس نے یہ دیکھا کہ کھا رہی ہیں کلو ہاری بقرات یہ گائے سب آ بقرات اجاف سات پتلی گائے کو یہ سات گنی موٹی گائے سات پتلی گائےوں کو کھا رہی ہیں. کلو ہاری بقرات سب آ بقرات اجاف اور المانی کو اور اسی طرح دیکھا بادشاہ نے سب آ سنبلات سات سب سب سنبلات بالیوں کو سنبلاتن خود خود کا معنی یہ ہے کہ سر سب وہ سب آسمبلات یا مثال وہ سات خشک بالیاں انہوں نے دیکھی وہ سب آسات سنبلات ان بالیاں یا مثال خشک بالیوں کا مطلب یہ گندم کا جو سیٹا جسے ہم کہتے ہیں گندم کی جب دانے جس میں لگے ہوئے ہوتے ہیں اس کو ایک بالی کہتے ہیں